अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जमाल याकूब जाफरी। उम्मीद है कि आप लोग खैर व आफियत से हैं। नाज़रीन, आज बात करेंगे कच्चे के इलाके में ये जो डाकू राज है ये आखिर क्यों है, इसकी डिटेल्स क्या हैं और एक अरसे से इस पे काबू क्यों नहीं पाया जा सका। नाज़रीन, उससे पहले एक वीडियो देखें जिस वीडियो में आपको ये देखने को मिलेगा कि बुगटी कबीले के 1 दर्जन से ज़ायद अफराद जदीद असलहे के साथ ये कच्चे के डाकुओं के साथ लड़ने के लिए जा रहे हैं, गाड़ियों में बैठ रहे हैं। और आखिर ये क्यों जा रहे हैं, इस पे इस वीडियो के बाद बात करेंगे। आप वीडियो मुलाहिजा फरमाइए। नाज़रीन, इस वीडियो में जो आपने देखा वो ये है कि एक बुगटी कबीले के सरदार को कच्चे के डाकुओं की जानिब से मार दिया गया। अब ये कहानी क्या है, इस पे पहले आते हैं। नाज़रीन, जो बुगटी कबीले के सरदार थे, इन सरदार का नाम था अब्दुल रहमान बुगटी। ये ट्रेवल कर रहे थे सक्कर मुल्तान मोटरवे पे और रास्ते में ये जो कच्चे के डाकू हैं इन्होंने इनको रोका। इनको रोकने के बाद जब इन्होंने आगे से रेजिस्टेंस शो की तो उन्होंने इनको कत्ल कर दिया। और इनको कत्ल करने के बाद इनके जो 2 रिश्तेदार थे उन पे भी फायरिंग की, उनको शदीद जख्मी कर दिया। नाज़रीन, इसी वजह से जो बुगटी कबीला है उसके दिल में सख्त गम व गुस्सा पाया जा रहा था। और फिर उन्होंने ये फैसला किया कि जब भी कभी पुलिस या रेंजर्स कच्चे के इलाके में कार्रवाई करेगी तो ये उनको रजाकराना तौर पर ज्वाइन करेंगे। इन्होंने वॉलंटियर किया है जो बुगटी कबीले के अफराद हैं और इन्होंने पुलिस और रेंजर्स को जो कच्चा के इलाके में कार्रवाई हो रही है उसमें ज्वाइन किया है। अब इन्होंने इस कार्रवाई को क्यों ज्वाइन किया और ये कार्रवाई क्यों हो रही है। नाज़रीन, रवा साल में अभी तकरीबन 60 से 65 अफराद अब तक कच्चे के इलाके में अगवा करके लेकर जाए जा चुके हैं। अगवा बराए तावान का जो मामला है वो कच्चे के इलाके में सर चढ़कर बोल रहा है और मगवियों को अगर तावान ना दिया जाए उनकी जानिब से, उनकी फैमिलीज की जानिब से, तो उनको मार दिया जाता है। नाज़रीन, अभी 1 महीने पहले की ये बात है कि एक एम्प्लॉय थे रेस्क्यू 1122 के, हाशमी साहब, उनको अगवा कर लिया गया और उनकी एक वीडियो बनाई गई और वो वीडियो बनाकर उनकी फैमिली की तरफ भेजी गई। और फिर उसके नतीजे में पुलिस ने वहां पे कार्रवाई भी की। पुलिस एक्टिव रहती है। अक्सर हमें ये देखने को मिलता है कि पुलिस रेंजर्स जो हैं वो यहाँ पे कार्रवाई कर रहे हैं। लेकिन नाज़रीन, ये बात यहाँ पर नहीं रुकी, ये बात आगे बढ़ती रही और रोज बरोज अगवा बराए तावान के मामलात बढ़ते रहे। और फिर उसके बाद अब पंजाब पुलिस, सिंध पुलिस और रेंजर्स ने मिलकर कच्चे के इलाके में कार्रवाई की है जिसमें बुगटी कबीले ने इनको ज्वाइन किया है। अब ये जो रेंजर्स हैं और पुलिस है, इसने जो मुश्तरका कार्रवाई की है इसमें इन्होंने जो कच्चे के इलाके का एंट्री और एग्जिट है यानी दाखिली और खारजी रास्ता जो है उस पर काबू पा लिया है। बहुत सारे कच्चे के इलाके पे भी काबू पा लिया है। और अब उनको एक तलाश है एक ऐसे शख्स की जो कि कच्चे के इलाके में जो डाकू हैं उनकी सरबराही कर रहा है और उसके पास बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी बदौलत वो तावान भी मांग रहा है और इनको उसकी तलाश है।
ناظرین یہ جو کاروائی ہوئی پولیس اور رینجرز کی، اس میں تقریباً 2 افراد جو ہیں وہ زخمی ہوئے اور ایک بندہ جو ہے وہ کچے کے علاقے کا جو ڈاکو ہے وہ مارا گیا. اس کا نام ہے عالم شر، اور یہ جو عالم شر ہے پولیس کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ بگٹی قبیلے نے جو حملہ کیا ہے اس کے نتیجے میں عالم شر جو ہے وہ مارا گیا. اب کیا پولیس یہ اپنے سر نہیں لینا چاہ رہی یہ کاروائی؟ اب اس اصل بات پہ آتے ہیں کہ ایک عرصے سے کچے کے علاقے میں یہ کاروائیاں ہو رہی ہیں، اغوا برائے تاوان کے معاملات جاری ہیں. زیادہ تر جو کیسز ہیں وہ ہنی ٹریپ کے دیکھے جاتے ہیں، یعنی ایک خاتون کوئی کال کرے گی یا وہ سوشل میڈیا پہ رابطہ کرے گی ایک بندے کے ساتھ، اس کو پتا ہوگا کہ یہ اس کی ہسٹری کیا ہے، یہ کتنا اکیلا ہے، اور پھر اس کو ایک ٹریپ کیا جائے گا. اس کو ٹریپ کرنے کے بعد ایک اسپیسیفک جگہ پر بلایا جائے گا، اور بلانے کے بعد اس کو اغوا کر لیا جائے گا، اور اغوا کرنے کے بعد اس کو کچے کے علاقے میں لے کر جا کر اس کے گھر والوں سے پیسے مانگے جائیں گے. اگر تو وہ پیسے دے دیں گے تو صحیح ہے، نہیں تو وہ اس کو جگہ پر ویڈیو بنا کر قتل کر دیتے ہیں. ناظرین ایک اور سلسلہ جو جاری ہوا وہ یہ تھا کہ گاڑیوں کے سلسلے میں کہ سستی گاڑیاں مل رہی ہیں، لوگوں کے دل میں لالچ ہوتی ہے. یہ لوگ ان چیزوں کو ٹارگٹ کرتے ہیں جو انسان کے اندر پائی جاتی ہیں. لوگوں کے دلوں میں لالچ ہوتی ہے، ہر انسان کے بیچ میں لالچ ہے کہ کہیں سے کچھ نہ کچھ پیسے بچ جائیں، تھوڑا بہت بہتر ہو جائے. تو وہ اسی چکر میں سستی گاڑیوں کا بتا کے ان کو بلاتے، اور بلانے کے بعد ان کو اغوا کر کے کچے کے علاقے لے جاتے. اب جب ادھر لے کر جاتے تو پھر وہی سلسلہ تھا کہ ان کی ویڈیو بنا کر بھیجی گئی. اس طرح کے بہت سارے کیسز سامنے آئے. 30 سے 35 لوگ ریکور کر لیے گئے جن کے گھر والے پیسے دے سکتے تھے. جن کے گھر والے یہ پیسے نہیں دے سکتے تھے ان کو گولیاں مار کے ان کی ویڈیوز بنا لی گئیں. اب ابھی تک اس پہ قابو کیوں نہیں پایا جا رہا؟ کیا پولیس ان کے ساتھ ملی ہوئی ہے؟ کیا ان کے اوپر، ان کے سر پہ ہاتھ ہے کسی پولیٹیشین کا یا بہت سارے پولیٹیشنز کا؟ یہاں تک یہ بھی سننے کو ملا کہ کچے کے ڈاکو زبردستی ووٹ کاسٹ کرواتے ہیں عوام سے، اور بندوق کے زور پہ جو پولیٹیشنز ہیں ان کو جتاتے ہیں. تو ایک چیز اس چیز سے کلیئر ہوتی ہے اس تمام سینیریو سے کہ ان کے پیچھے پولیٹیشنز ہیں جو نہیں چاہتے کہ کچے کے ڈاکو جو ہیں وہ پکڑے جائیں. اس کے علاوہ جو پولیس اہلکار ہیں وہ بھی یہ نہیں چاہتے کہ وہ پکڑے جائیں، کیونکہ ان کے تھرو ان کی ارننگ ہو رہی ہے، وہ پیسے کما رہے ہیں. کچے کے ڈاکو اسپیسیفک شیئر دے رہے ہیں پولیس اہلکاروں کو، یہاں تک کہ پولیس اہلکار اگر اغوا ہو جائے تو وہ پولیس اہلکار اس کو بھی نہیں چھڑا سکتے. تو ناظرین پھر رینجرز انٹروین کرتی ہے، اور اس کی وجہ سے ان لوگوں کو مجبوراً آپریشنز بھی کرنے پڑتے ہیں. لیکن اب معاملات یہاں تک آ گئے ہیں کہ یہ بے قابو ہو گئے ہیں. یہ موٹر وے پہ چلتے ہوئے جو لوگ ہیں، جو ٹریول کرتے ہوئے لوگ ہیں، وہ تک سیف نہیں ہیں، ان تک کو نہیں چھوڑتے. اور اس کے علاوہ جو اس علاقے میں غلطی سے داخل ہو جائے تو اس کو تو بالکل نہیں چھوڑتے. تو اب ریاست کو اس پہ قدم اٹھانا چاہیے، ریاست کو اس پہ بات کرنی چاہیے، اور ریاست کو اس کا حل نکالنا چاہیے کہ رینجرز، پولیس جس آپریشن میں اب بگدر بند گاڑیاں بھی استعمال ہو رہی ہیں، لوڈڈ گاڑیاں بھی استعمال ہو رہی ہیں ویپن سے، پنجاب پولیس بھی انوالوڈ ہے اس میں، سندھ پولیس بھی انوالوڈ ہے، رینجرز بھی ہے، ریسورسز علیحدہ استعمال ہو رہے ہیں. پولیس والوں کی اپنی جانیں جا رہی ہیں، رینجرز کی اپنی جانیں جا رہی ہیں. یہاں پہ بگٹی قبیلے کے 2 افراد زخمی بھی ہو گئے ہیں. تو آخر یہ کب تک جاری رہے گا؟ جب تک اس پہ سیریس ایکشن نہیں لیا جائے گا تو یہ حالات ایسے ہی رہیں گے، اور اغوا برائے تاوان کے واقعات دن بہ دن بڑھتے رہیں گے. ناظرین اگر ابھی تک آپ نے یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا، پلیز اس کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والے نوٹیفیکیشنز بآسانی آپ تک پہنچ سکیں. اپنا خیال رکھیں.